प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और मुक़द्दस नाम में तमाम फ़ज़ल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका होस्ट पादरी ज़बलून दानिश आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, इस खूबसूरत शो में मुख्तलिफ खुदाम को मदऊ किया जाता है। वो अपनी ज़िंदगी की गवाहियाँ और ज़िंदगी के तजर्बात और कलाम की गुफ्तो शनीद आप तक हर रोज़ पहुँचाते हैं। मैं ईमान रखता हूँ यकीनन हर रोज़ आप बरकत पाते हैं। तो आज भी नाजरीन मुख्तलिफ खुदाम को मदऊ किया गया है। मैं ईमान रखता हूँ जब वो अपनी ज़िंदगी के तजर्बात टेस्टमनीज़ आपके सामने शेयर करते हैं, यकीनन आप बरकत पाएंगे। और कलाम खुदा में लिखा है, यीशु मसीह ने फरमाया कि मैं दुनिया का नूर हूँ। और इसी तरह उसने कलीसिया को, ईमानदारों को भी कहा है, तुम दुनिया के नूर हो। इस तरह यहाँ पर जो खुदाम आते हैं चिराग बनकर चमकते हैं और अपनी गवाहियाँ और कलाम की खिदमत आपके सामने शेयर करते हैं, तो यकीनन आप बरकत पाते हैं। इससे पहले कि आगे बढ़ें, जो आज मेहमान मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, मैं उनका तारुफ आपके साथ करवाना चाहता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, आज जो मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, खुदावंद के खादिम पास्टर सैमुअल प्यारा साहब। पादरी साहब, आपको वेलकम करता हूँ। तो जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर मुख्तार जॉर्ज। पादरी साहब, आपको भी वेलकम करता हूँ। तो जी नाजरीन, इसी तरह खुदावंद के खादिम स्टूडियो में मौजूद हैं मेरे साथ पास्टर मेहरान ज़ेब। पादरी साहब, आपको भी वेलकम करता हूँ। तो जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में जो लास्ट मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, खुदा के खादिम प्यारे भाई नौजवान हैं जोशवा। जोशवा, आपको भी वेलकम करता हूँ। तो जी नाजरी, मैं ईमान रखता हूँ यकीनन आज भी आप बरकत पाएंगे। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि बिला नागा दुआ करो। जब हम दुआ के साथ किसी चीज़ का आगाज़ करते हैं तो खुदा अपने आसमान को खोलता है। तो आज भी इस खूबसूरत शो का आगाज़ हम दुआ के साथ करेंगे। मैं ईमान रखता हूँ यकीनन आप बरकत पाएंगे। तो मेरी दरख्वास्त है खुदा के खादिम पास्टर मेहरान ज़ेब से कि वो दुआ में रहनुमाई करेंगे। आइए हम दुआ करेंगे। मेहरबान प्यारे आसमानी बाप, खुदावंद दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ आज इस दिन के लिए, पाक खुदावंद इस मौका के लिए जबकि तूने फ़ज़ल बख्शा कि तेरे लोगों के साथ मिलकर तेरी गवाही को, तेरे फ़ज़ल को बयां कर सकें। रहम से भरे हुए खुदा, इस सारे प्रोग्राम को, हमारी इस बैठक को, हमारी इस इकट्ठ को पाक खुदावंद, इस गुफ्तो शनीद को पाक खुदावंद अपनी रूल कुद्दस के मसा में ले और पाक खुदावंद हिकमत और दनाई से मामूर करना, ताकि इस प्रोग्राम के वसीले से तेरी गवाही पाक खुदा दुनिया के आखिर तक पहुँचे। तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो जी नाजरीन, खूबसूरत आपके लिए दुआ की और इस प्रोग्राम का आगाज़ हमने दुआ के साथ शुरू किया। मैं ईमान रखता हूँ खुदा आपको छुएगा, बरकत देगा। जब हम आगे बढ़ेंगे तो यकीनन आप बरकत पर बरकत पाएंगे। तो स्टूडियो में मौजूद हैं प्यारे भाई जोशवा। उसकी ज़िंदगी में खुदा ने बहुत ज़्यादा काम किया। नौजवानों में भी वो खिदमत करते हैं, अपने फादर के साथ भी वो खिदमत करते हैं। उनके वालिद साहब पासबान की हैसियत से लाहौर शहर के अंदर खुदा की खिदमत को सर अंजाम देते हैं। मैं ईमान रखता हूँ ख़ास तौर पर आज जब वो गुफ्तो शनीद करेंगे, आप ज़रूर इनकरेजमेंट हासिल करेंगे। तो यशवा भाई, जो कुछ आपके दिल में खुदा इस वक्त डालता है, या आप अपनी टेस्टामनी या कोई थॉट शेयर करना चाहते हैं, तो मैं चाहता हूँ ज़रूर इस वक्त बेशुमार नौजवान भी हमें वॉच कर रहे हैं, आप उनकी इनकरेजमेंट के लिए, हौसला अफजाई के लिए जो कुछ शेयर करना चाहते हैं आप ज़रूर डिलीवर कीजिए। मसीह के पुरफज़ल और जलाली और प्रेशियस नेम में आप सबकी सलामती हो। और मैं बताना चाहता हूँ कि खुदा ने मेरे ऊपर कैसे फ़ज़ल किया। बचपन से ही मुझे एक्टिंग का शौक़ तो नहीं था, बट मुझे बचपन में मौक़े ऐसे फराहम हुए कि मुझे संडे स्कूल के अंदर मतलब मेरे जो बाप हैं वो पासबान हैं, और संडे स्कूल हम लोग मिलकर चलाते थे। और बचपन से ही मुझे उसके अंदर, उस प्रोग्राम के अंदर, उन सारे टैबलूस के अंदर एक मेन रोल करने का मौका मिलता था। उसके बाद टैबलूस के बाद 2018 के अंदर मुझे मौका मिला कि मैं एक ड्रामा फेस्टिवल के अंदर, जो गवर्नमेंट लेवल के ऊपर ड्रामा फेस्टिवल था, उसके अंदर कॉलेज मुझे भेजता था उसके अंदर एज अ एक्टर। तो मैं उसके अंदर एज एन एक्टर गया, और उसके अंदर तकरीबन भी 35 से 40 जो कॉलेजेस थे वो शामिल थे। उन्होंने पार्टिसिपेट किया हुआ था 35 से 40, जिसके अंदर तकरीबन भी 600 to 700 जो लोग थे वो पार्टिसिपेट कर रहे थे भाई साहब। तो 600 to 700 के अंदर खुदा ने मुझे ये
شرف حاصل دیا کہ میں ان میں سے ایک بیسٹ ایکٹر کا ایوارڈ مجھے حاصل ہوا. اس کے بعد بول انٹرٹینمنٹ سے اور ایئر وائی ڈیجیٹل سے آفر آئی ڈرامہ کی. بٹ ایز این فیملی بیک گراؤنڈ دیکھا جائے تو میرے جو پاپا ہیں، میرے جو فادر ہیں، وہ پاسبان ہیں اور 35 سالوں سے خدمت کر رہے ہیں، اور میں نہیں چاہتا تھا کہ میری وجہ سے ان کی ٹیسٹ منی کے اندر کوئی نہ کوئی غلطی آ جائے، یعنی ان کی ٹیسٹ منی خراب ہو جائے. تو کچھ ایسا ہی ہو گیا، کچھ وجہ سے میں اس ڈرامہ کے اندر نہیں پارٹیسپیٹ کر سکا. اور آج شکر ادا کرتا ہوں کہ خداوند کا کہ میں وہ پارٹیسپیشن نہیں لے سکا. اور 2018 میں وہی ٹیلنٹ، کیونکہ بائبل میں دیکھا جائے تو لکھا ہے کہ خدا نے ان کو توڑے دیے اور ہر کسی کا توڑا ڈیفرنٹ تھا. توڑے کو اگر ہم انگلش میں اسٹڈی کریں تو توڑے کی جگہ ٹیلنٹ لکھا گیا ہے. خدا نے ہر کسی کو علیحدہ علیحدہ ٹیلنٹ دیا ہوا ہے. کوئی ورشپر ہے اور کوئی جو ہمارے بھائی کیمرہ مین ہیں، خداوند ان کے ذریعے فضل کر رہا ہے ان کے اوپر. اور خداوند نے مجھے شرف حاصل دیا کہ میں 2018 میں پاکستان کے اندر، جو کہ پاکستان کے اندر پہلے کوئی نہیں بنا رہا تھا، میں نے اسی ٹیلنٹ کو استعمال کیا اور 2018 میں خوشخبری پاکستان کی فرسٹ کرسچن شارٹ فلم بنائی، اور جس کے اندر ہمارے ڈائریکٹر صاحب سہیل جوزف بھی تھے اور کافی بڑی کاسٹ تھی اس کی. ہماری خدمت کو کوئی خدمت نہیں سمجھتا تھا. وہ کہتے تھے کہ یہ خدمت نہیں ہے، موویز بنانا ایک خدمت نہیں ہے، کہاں کلام میں لکھا ہے کہ موویز بناؤ. میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم 2022 کے اندر ہیں. جب 2002 کی بات کریں یا 1900 کی بات کریں تو تب ہم لوگوں کے پاس بٹن والے موبائلز ہوتے تھے. جس طرح دیکھیں تو ہم لوگوں کے پاس جب شریعت سے پہلے کلام موجود نہیں تھا. کلام کلیسیا کی وجہ سے کلام ہم لوگوں کی شکل میں آیا. کلام کے بعد وہی کلام آج کل ڈیجیٹل کلام بن چکا ہے. وہی کلام ہم لوگوں کو موبائلز کے اندر بھی مل رہا ہے. وہی موبائل کے اندر کلام ہم لوگوں کو، مطلب کہ ہم لوگوں کو اپرچونٹیز مل رہی ہیں کلام کے اندر، اور یہ اچھی بات ہے. جس طرح سافٹ ویئر ہم لوگوں کو مل رہا ہے، وہی سافٹ ویئر کو ہم لوگ دوسری جگہ استعمال کرنے کے بجائے اگر خداوند کے لیے استعمال کریں گے، میرے لیے یہ بہت ایزی ہے کہ میں کسی بھی اچھے ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ جا کے ایکٹنگ کر سکوں اگر میرا یہی شوق ہو. مگر میرا شوق یہ نہیں ہے، میری رویا یہ نہیں ہے. میری رویا یہ ہے کہ خداوند کے لیے میں نے اپنا ٹیلنٹ استعمال کرنا ہے. وہ ٹیلنٹ کسی بھی طرح کے ہو سکتا ہے. اسی لیے وہی کلام، میں اس کو ہمیشہ کہتا ہوں، میں اس کو مووی نہیں کہتا، میں اس کو شارٹ فلم نہیں کہتا، میں اس کو کرسچن سرمن کہتا ہوں، وہ بھی پکچرائزڈ سرمن، کرسچن پکچرائزڈ سرمن کہتا ہوں. اور آج بہت ضرورت ہے ہم لوگوں کو پکچرائز سرمن کی. دور بدل رہا ہے، ہر چیزیں بدل رہی ہیں. آپ دیکھیں تو پہلے وہ چیزیں نہیں ہوتی تھی. پہلے لوگ، مطلب کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا ہومو سیکشولیٹی کیا ہے. مگر جس طرح دور بدل رہا ہے، چیزیں بدل رہی ہیں، لوگ نوجوان بدل رہے ہیں. آج جہاں مرضی دیکھیں آپ لوگ، رستے میں جاتے ہوئے آپ کنال کے اوپر دیکھیں، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ نشے میں جا رہے ہیں. ان لوگوں کو نشے میں بچانا کیسے ہے؟ ان کو ہم لوگوں کو انہی کی طرح جو لوگ وہ پسند کرتے ہیں، جو نوجوان پسند کرتی ہے، ہم لوگوں نے اسی طور پر دکھانا ہے کہ ہم بھی خداوند کے لیے کچھ کام کر سکتے ہیں. وہ ٹیلنٹ ہم لوگوں نے دکھانا ہے لوگوں کو. ہم وہ شارٹ فلمز کے ذریعے دکھائے. کچھ لوگ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، وہ گیت اچھے اتنے بنا رہے ہیں، وہ سانگز بنا رہے ہیں. اسی طرح یہ ایک لیٹسٹ کام ہے. اور جس طرح دیکھا جائے بہت ہی بڑے خدام ہیں خداوند کے، جو کہ USA کے ہیں، بشپ ٹی ڈی جیکس. بشپ ٹی ڈی جیکس کہتے ہیں کہ ایک وقت آئے گا کہ لوگ کلام تو دے رہے ہوں گے، کلام کے ساتھ ساتھ کیونکہ وقت بدل رہا ہے، کلام کو لیٹسٹ طور پر دکھانا بہت ضروری ہے. آپ کو انٹرنیشنلی کیسے دکھائیں گے؟ میں نے یہ کلام آپ کو سنایا، یہ انٹرنیشنلی سیٹلائٹ پہ جائے گا، کافی لوگ دیکھیں گے اس کو. یہی کام ہم لوگ سوشل میڈیا کے تھرو کر رہے ہیں. سوشل میڈیا پہ آج لوگ بہت کچھ کر رہے ہیں. آج لوگ فیس بک پہ بہت کچھ کر رہے ہیں. فیس بک پہ ہر قسم کی چیز ہو رہی ہے. مگر وہی فیس بک، وہی یوٹیوب اگر ہم لوگ خداوند کے لیے استعمال کرنا شروع ہو جائے، وہی
کام جو خداوند چاہتا ہے ہم سے، وہی ٹیلنٹ جو اگر اس نے ہمیں دیا ہوا ہے ہم اس کے لیے استعمال کرنا چاہیے. وہ یوٹیوب کو دیکھ کے، وہ اس شارٹ فلم کو دیکھ کے اگر نجات پا جائیں تو ہمارا اس کے اندر کیا جاتا ہے. تو میری یہی گزارش ہے، جتنے نوجوان مجھے دیکھ رہے ہیں، میں کوئی اتنا سمجھدار نہیں ہوں کہ بس خداوند کا فضل ہے، کیونکہ ہم لوگ اس کی گریس ہے ہم پر کہ وہ ہمیں اتنے توڑے دے دیتا ہے کہ ہم لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں. تو میں نوجوان جتنے بھی دیکھ رہے ہیں، آپ کے پاس جو بھی ٹیلنٹ ہے، آپ ورشپر ہیں، آپ ایکٹنگ ہے، میں ضروری نہیں کہ آپ شارٹ فلمز ہی بنائیں. میں چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر شارٹ فلمز بنے، پاکستان میں فلمز بنے، فیچر فلمز بنے، کرسچن فیچر فلمز بنے. پاکستان میں لوگوں کو دکھایا جائے کہ ہم لوگوں کے مسائل کیا ہیں، مائنورٹیز کے مسائل کیا ہیں پاکستان میں، دکھائیں. تو جو بھی ٹیلنٹ ہے آپ کا، میری گزارش ہے کہ خداوند کے لیے استعمال کریں، نہ کہ غیر قوموں کے لیے استعمال کریں. تھینک یو سو مچ. تھینک یو ویری مچ جوشوا. تو جی ناظرین، بڑی خوبصورت گواہی آپ نے سنی ہے. خدا کے بندہ نے بتایا توڑوں کے تعلق سے جو اس کے پاس ٹیلنٹ تھا، اس نے کہا کہ یہ ابلیس کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے، یہ خداوند کے جلال کے لیے استعمال ہونا چاہیے. تو بائبل مقدس فرماتی ہے کہ خداوند نے ہر ایک کو مختلف توڑے سے نوازا ہے. توڑے کا مطلب ہے ٹیلنٹ سے نوازا ہے. اگر آپ چرچ میں خدمت کرتے ہیں، آپ کو جوتیاں سیدھی سیٹ کرنے کی خدمت دی گئی ہے تو اسے دیانتداری کے ساتھ کریں. اگر آپ طبلہ بجاتے ہیں، ہارمونیم پلے کرتے ہیں، وزٹ کرتے ہیں، ہدیہ اٹھاتے ہیں، کلام کی منادی کرتے ہیں، ورشپ کرتے ہیں، جو کچھ بھی آپ کرتے ہیں، جو توڑا خدا نے، جو ٹیلنٹ آپ کو دیا ہے، آپ اس میں وفادار رہیں. اگر دیکھا جائے تو اس پاک و ہند میں ایک خدا کی خادمہ مدر ٹریزا تھی. وہ کہتی خدا نے مجھے سرفراز ہونے کے لیے نہیں بلایا، خدا نے مجھے وفادار رہنے کے لیے بلایا ہے. اس لیے جو خدمت آپ کو خدا نے دی ہے، چرچ کے اندر ہے، کسی مسیحی ادارے کے اندر ہے، کسی جگہ پر بھی اسے بڑی دیانتداری کے ساتھ سر انجام دیجیے، کیونکہ آسمان کے بادلوں پر میرا اور آپ کا یسوع جلد آنے والا ہے. اور لکھا ہے کہ ہر ایک کے کام کے موافق، یعنی ہر ایک توڑے کے مطابق جو آپ نے کام کیا ہے، جو اس نے آپ کو توڑا سونپا ہے، اگر اس کا آپ نے درست استعمال نہیں کیا تو یاد رکھیے آسمان کے بادلوں پر آنے والا یسوع ضرور آپ سے حساب کتاب لے گا. اس لیے ضروری ہے اپنے ٹیلنٹ کو، اپنے توڑے کو بڑے وفاداری اور دیانتداری کے ساتھ استعمال کیجئے. تو جی ناظرین، ابھی وقت ہوا چاہتا ہے سنیں گے ایک خوبصورت پنجابی گیت جس کو لکھا ہے خدا کے خادم پاسٹر سیمول پیارا نے. سادہ دا آرام یسو تیرے کولو لبدا. میں ایمان رکھتا ہوں کہ جب یہ خوبصورت آپ گیت سنیں گے یقیناً آپ برکت پائیں گے.
تو جی ناظرین، آپ نے خوبصورت گیت سنا ہے۔ حقیقت میں بائبل مقدس بتاتی ہے کہ اے تھکے اور بوجھ کے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو زندگی کا آرام دوں گا۔ اور یسوع مسیح حقیقت میں اطمینان کی دولت بخشتا ہے، اور اس نے فرمایا ہے کہ تم دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو، خاطر جمع رکھو میں دنیا پر غالب آیا ہوں۔ اور یسوع مسیح ایسا اطمینان دیتا ہے جو دنیا نہیں دے سکتی۔ جب آپ مسیح کو قبول کرتے ہیں تو یاد رکھیے کہ ابدی اطمینان آپ کے دلوں میں، آپ کی زندگی میں آ جاتا ہے، اور اطمینان کا بانی سرچشمہ صرف خدا کا بیٹا، خدا کا کلمہ یسوع مسیح ناصری ہے۔ وہی آپ کو سنبھال سکتا ہے، وہی آپ کو بچا سکتا ہے، اور وہی آپ کو نجات دے سکتا ہے۔ اس لیے اس پر ایمان رکھیے تو اس دنیا میں ایک خوبصورت زندگی گزاریے تو خداوند آپ کو برکت دے گا۔ تو ناظرین آگے بڑھیں گے۔ اب اسٹوڈیو میں موجود ہیں خداوند کے خادم پاسٹر مہران زیب صاحب۔ پادری صاحب، اس وقت جو کچھ روح القدس آپ کو بھارتا ہے، آپ ہمارے ناظرین کی انکرجمنٹ کے لیے کوئی گواہی یا تھاٹ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور شیئر کیجیے گا۔ سب سے پہلے پسند بہت شکریہ، خداوند کے پرفضل نام میں آپ سب دیکھنے والوں کی سلامتی ہو۔ جیسا کہ پاس صاحب نے بھی تعارف کروایا، میرا نام پاسٹر مہران زیب ہے، اور اسپیشلی آج مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کیونکہ اس پروگرام میں آنا ایک بات، اس پروگرام کا جو ٹائٹل ہے گریس فار آل، بہت ہی خوبصورت ٹائٹل ہے، اور اس ٹائٹل کے لیے ہم خداوند کے شکر گزار ہیں کیونکہ بحیثیت مسیحی ہم دنیا کی وہ واحد قوم ہے یا وہ چنے ہوئے لوگ ہیں جو گریس کے نیچے ہیں۔ اور دنیا میں جب ہم خدا کی بات کرتے ہیں، جب ہم مسیح یسوع کی بات کرتے ہیں، تو ہم سے زیادہ خدا کو جاننے والا اور کوئی نہیں ہے۔ اس سے بڑی گریس کی بات کوئی نہیں ہو سکتی کہ وی آر دا کلوزسٹ ون، وی آر دا چوزن ون، کہ خدا نے ہم کو چنا ہے، اور جو ریلیشن ہمارا خدا کے ساتھ ہے یہ گریس سے بھرا ہوا ہے۔ اگر ہم حالات کو دیکھیں، میں اپنے سننے والوں کو بھی بتانا چاہوں گا کہ حالات جو آج ہمارے پاس ہیں ہمیشہ سے ایسے نہیں تھے۔ دنیا کے حالات ایسے نہیں تھے، بلکہ اگر ہم بنی اسرائیل کی بھی بات کریں تو ہر ایک شخص اس قابل نہیں تھا کہ وہ اپنی شکر گزاری، اپنی قربانی ڈائریکٹ خدا کی حضوری میں لے کے جا سکے۔ لیکن آج ہم خوش قسمت ہیں، یہ گریس ہے، یہ اس کا رحم ہے، یہ اس کا فضل ہے کہ ہم خداوند کی حضوری میں آ سکتے ہیں۔ دنیا کی قومیں بہت کچھ کرتی ہیں، کوئی قربانیاں چڑھاتا ہے، کوئی پتھروں کو پوجتا ہے، کوئی ٹریول کرتا ہے، کوئی کچھ کرتا ہے، لیکن ہمارے لیے یہ گریس ہے کہ وہ کہتا ہے جہاں 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہیں میں اس جگہ ان کے بیچ میں موجود ہوں۔ میں خداوند کے گریس کی بات کر رہے ہیں تو ہم خداوند کے گریس کا سب سے امپورٹنٹ حصہ ہے۔ گو خداوند، جیسے آپ کا ٹائٹل ہے کہ گریس فار آل، خدا کا جو رحم ہے، خدا کا جو فضل ہے دنیا کے ہر ایک شخص پہ ہے، لیکن وی آر دیٹ چوزن گروپ کہ خدا کہتا ہے کہ میں تیرا دل میری ہیکل، میرا مسکن ہے، میرے رہنے کی جگہ ہے، اور خدا ہمارے اندر سکونت پذیر ہے۔ اور اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ جو خدا جس کی ہم پرستش کرتے ہیں، جس کو ہم اپنا اولین درجہ دیتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ ہمیشہ ہمارے اندر رہتا ہے۔ تو گواہی کے طور پر ہم بہت ساری باتیں، کیونکہ ہماری زندگی جو ہے وہ پوری گریس سے بھری ہوئی ہے، اور میں اسی ٹاپک پہ بات کروں گا کہ پرسنلی میں اس گریس کو شروع سے بائی برتھ ہی فیل کرتا آیا ہوں، اور یہ ہوتا ہے کہ گریس سبھی پہ ہیں، لیکن یہ بھی خدا کی توفیق ہے۔ جیسے کہ بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ مسیح یسوع شاگردوں کے بیچ میں موجود ہوا اور کہا تمہاری سلامتی ہو، اور یہ سلامتی جب مسیح آتا ہے تو زندگیوں کے اندر سلامتی آتی ہے، اور یہ سلامتی میں نے شروع سے اپنی زندگی کے اندر محسوس کی ہے۔ زندگی کے ہر قدم پہ جب بھی مجھے کسی اسٹرگل کی ضرورت پیش آئی، کسی ایفرٹ کی یا مشکل کی یا آزمائش کی ضرورت میں ہوا ہوں، تو میں نے خداوند کو اپنے ساتھ محسوس کیا ہے، اور یہ اس کا گریس ہے۔ اور میں اس بات کے لیے سب سننے والوں کو بھی کہنا چاہوں گا کہ آپ اس چیز کو ایکسپیرینس کریں۔ سننے کی بات اپنی جگہ پہ ہے، گواہیوں کی بات اپنی جگہ پہ ہے، اپنی زندگی میں اس گریس کو محسوس کیجئے۔ جب تک آپ اس کو محسوس کرنا نہیں شروع کرتے اور ایمان کے ساتھ ایکسرسائز کرنا نہیں شروع کرتے کہ میری زندگی میں خداوند نے آج یہ برکت دی ہے، خداوند نے آج مجھے اس جگہ پہ سرفراز کیا ہے، خداوند نے آج اس جگہ پہ میرا ساتھ دیا ہے، جب تک آپ ان چیزوں کو محسوس کرنا نہیں شروع کرتے، وہ چیزیں آپ کی زندگی میں گرو ہونا شروع نہیں کرتے، تو ہم نے خداوند کے فضل کو جو ہے وہ ایمان کے ساتھ ریسیو کرنا ہے۔ فضل ہے اور برکت ہے
اور مسیحیوں کی زندگی میں کچھ زیادہ ہے، کیونکہ ہم اسے پکارتے ہیں، وہ کہتا ہے کہ مجھے پکارو میں تجھے جواب دوں گا، اور ایسا بڑا فضل اور کسی کے ساتھ نہیں ہے کہ وہ کہتا ہے کہ پس اب سے میں تجھے نوکر نہیں کہوں گا، بلکہ میں نے تجھے دوست کہا ہے اور تم ایک دوست کی طرح مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اور اتنا کمفرٹ لیول کہ ہم اپنے خدا کے ساتھ ایک دوست کی طرح اپنے دل کی ساری باتوں کو، اپنے ذہن کے سارے خیالوں کو، اپنی سوچوں کو اس کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اور وہ نہ صرف سنتا ہے بلکہ ہماری کریکشن بھی کرتا ہے، ہمیں اپنی گریس کے اندر شامل بھی کرتا ہے۔ تو یہی میری آپ سب سے آج اس پروگرام کے وسیلہ سے جو میری بات ہے وہ یہی ہے کہ آپ سب اپنی زندگی میں اس گریس کو محسوس کیجئے۔ جب آپ نے خداوند کو محسوس کیا ہے، تو جب خداوند کو قبول کیا ہے، تو خداوند ہمیں اپنے خاندان کا حصہ بناتا ہے، اپنی فیملی کا حصہ بناتا ہے، وہ ہم کو اپنے کلوز رکھتا ہے، اور جب ہم اس کے کلوز ہیں، اس کے خاندان کا حصہ ہے، اس کی فیملی کا حصہ ہے، تو اس کی ساری گریس، اس کی ساری برکت، اس کی ساری بلیسنگز ہماری زندگیوں کا حصہ ہے۔ فقط ہمیں اسے محسوس کرنے اور ایکسرسائز کرنے کی ضرورت ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تھینک یو ویری مچ پادری صاحب۔ تو جی ناظرین، فضل کے تعلق سے خدا کے بندہ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ بتایا ہے۔ حقیقت میں جو فضل ہم پر ہوا ہے وہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح کی معرفت ہوا ہے۔ اگر یسوع ہماری خاطر صلیب پر جان نہ دیتا تو آج بھی ہم دکھوں میں، ہم مصیبتوں میں، ہم گناہوں میں زندگی بسر کرتے۔ یہ یسوع مسیح کی بدولت ہی ہم پر فضل ہوا ہے، اور یہ مکاشفہ جب پالوس پر کھلتا ہے تو وہ دعا کرتا ہے اور خداوند مسیح کہتا ہے میرا فضل ہی تیرے لیے کافی ہے۔ حقیقت میں آج بھی اس کے فضل نے ہمیں چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے، سنبھالے رکھا ہے۔ ہم اس کی شکر گزاری کرتے ہیں اس کے اس عظیم پیار کے لیے، عظیم فضل کے لیے۔ تو ناظرین، ابھی وقت ہوا چاہتا ہے لیں گے ایک شارٹ بریک، اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گریس فار آل۔ تو بریک پر جانے سے پہلے بڑی اچھی گفت و شنید ہوئی، خدا کے لوگوں نے اپنی گواہیاں شیئر کی، اور فضل کے تعلق سے بہت خوبصورت باتیں آپ تک پہنچائی گئیں۔ میں ایمان رکھتا ہوں یقیناً آپ نے برکت پائی۔ تو ناظرین، ابھی وقت ہوا چاہتا ہے سنیں گے ایک خوبصورت گیت، یسوع تیرا بادشاہ تیرا وہ چوپان۔ میں ایمان رکھتا ہوں جب یہ خوبصورت گیت آپ سنیں گے یقیناً آپ برکت پائیں گے۔
तो जी नाजरीन, आपने खूबसूरत गीत सुना है, यस्सु तेरा बादशाह। हकीकत में दुनिया में बादशाह आते हैं और ख़त्म हो जाते हैं, सिर्फ यस्सु मसीह वाहद ऐसा बादशाह है जिसकी बादशाही को ज़वाल नहीं। दुनिया के बादशाह बर्बाद हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, उनका नामो निशान मिट जाता है, लेकिन यस्सु बादशाह जो अबदी बादशाह है वो आज भी ज़िंदा है और अब तक ज़िंदा रहेगा। तो हकीकत में नाजरीन, यस्सु बादशाह भी है और चौपान भी है, और बाइबल मुकद्दस में लिखा है, खुदावन मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। असल में हकीकत में मेन जो हमारा चरवाहा और शेपर्ड है वो खुदा का बेटा यीशु मसीह नासरी है, और उसके बारे में लिखा है कि मैं अच्छा चरवाहा हूँ जो अपनी भेड़ों के लिए जान तक दे देता हूँ, और उसकी भेड़ें उसकी आवाज़ को सुनती हैं और वो उसके पीछे पीछे चलती है। हकीकत में जो ईमानदार हैं वो मसीह को अपना हकीकी चौपान और चरवाहा मानते हैं और उसके कलाम पर अमल करते हैं। आज आपसे यही दरख्वास्त की जाती है, इस दुनिया में रहते हुए अगर मसीह को आप हकीकत में अपना चौपान चरवाहा मानते हैं तो उसके कलाम पर अमल कीजिए, उसकी बातों पर अमल कीजिए और इस दुनिया के अंदर एक अच्छी ज़िंदगी बसर कीजिए। तो नाजरीन, आगे बढ़ेंगे। इसी तरह स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर मुख्तार जौहर साहब। पादरी साहब, इस वक्त अगर आप गवाही शेयर करना चाहते हैं या कोई थॉट हमारे नाजरीन के सामने शेयर करना चाहते हैं तो आप ज़रूर डिलीवर कीजिए। मसीह में आप सबको खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में इस्लाम अर्ज़ करता हूँ। खुदावंद के जिस तरह पाक कलाम में मरकूम है, गलतियों के नाम ख़त और उसका 5वां बाब 13वीं आयत में लिखा है, आए भाइयों, तुम आज़ादी के लिए बुलाए गए हो, तो मगर ऐसा ना हो कि वो आज़ादी जिस्मानी बातों का मौका बने, बल्कि मोहब्बत की राह से एक दूसरे की खिदमत करें। जैसा हमने खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में आज़ादी के हवाले से पाक कलाम पर गौर किया, देखा है, लेकिन आज मैं आज़ादी के हवाले से आपको बताना चाहता हूँ कि मैं अपनी पर्सनल गवाही, हम जो कि नामी मसीही थे और चर्च भी जाते थे, लेकिन हमारे घरों में खुदावंद यीशु मसीह नहीं था, हमारी ज़िंदगियों में खुदावंद यीशु मसीह नहीं थे। लेकिन इस तरह जबकि मेरे वालिदैन आरसी मसीह थे, लेकिन चिराग भी जलाते थे, सब कुछ करते थे, लेकिन हमारे 5 भाई जो खुदावंद ने हमें मुझसे पहले दिए, वो उनकी सबकी डेथ हो चुकी थी, और इब्लीस ज़ाहिरी तौर पर इस बात को बयां करता था कि मैं आपकी औलाद लेता हूँ। लेकिन खुदा के कलाम में जब हमने इस बात पर गौर किया कि हम मसीह के बगैर कुछ भी नहीं कर सकते, जब मैंने अपनी ज़िंदगी में होश संभाला और सन 1983 में मेरी शादी हुई, और उसके बाद 15 अप्रैल को मैंने अपनी ज़िंदगी खुदावंद यीशु मसीह को दे दी, और फिर उसके बाद मेरे यही एक मौका था ज़िंदगी में निजात पाने का कि बस उस वक्त मैंने ये इकरार किया कि अब खुदावंद मैं नहीं बल्कि खुदावंद तू मुझ में नज़र आए। और मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ। सबसे पहली बात है, मैंने खुद तौबा की, मेरा सारा घराना उसने निजात पाई, और उसके बाद हमने FC कॉलेज कॉलोनी में 5-6 लोगों से अपनी खिदमत का आगाज़ किया, और आज आहिस्ता आहिस्ता वो एक बहुत बड़ा सोल मिरर फॉर जीसस क्राइस्ट के नाम से हम चर्च को चला रहे हैं। उसमें बेशुमार खुदावंद ने काम किया और हमें अपने खिदमत के लिए, अपनी गवाही के लिए चुना, और खुदा ने बहुत सारी रूहों को बचाने की हमें तौफीक बख्शी, और खुदा का हम कलाम सुनाते हुए आज उस जगह पर खुदावंद ने हमें बहुत बड़ा चर्च मुहैया किया है, और जिसके सबब से बहुत सारे लोग निजात पाते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात मेन जो बताना चाहता हूँ, अगर हम तौबा करते हैं, हम जो कि इब्लीस की गिरफ्त में हैं, हम गुलामी में हैं, लेकिन सोचने की बात है, अगर खुदावंद ने मुझे आज़ाद किया है तो जिस्मानी ख्वाहिशात के लिए नहीं, बल्कि ये ज़िंदगी हमें यीशु को देने की ज़रूरत है, हमें अपने बदनों से गवाही देने की ज़रूरत है, अपनी ज़िंदगी से दूसरों को दुआ करने की ज़रूरत है, ताकि जो लोग गुनाह में जकड़े हैं, वो जो लोग इब्लीस की गिरफ्त में हैं, हमें उनको बचाने के लिए अपने घुटनों के बल होने की ज़रूरत है। क्योंकि जब हम खुदावंद के साथ वफादार रहेंगे, और खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है कि जो कुछ तुम मेरे नाम से चाहोगे तुम्हारे लिए हो जाएगा।
میں آپ کو گواہی کے طور پر سٹارٹنگ میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس چرچ کے لیے جگہ نہیں تھی، لیکن ہمارے پاس آہستہ آہستہ جب لوگ بڑھتے گئے، ہمارے گھروں میں جب ہم عبادت کرتے تھے تو جگہ تھوڑی پڑ گئی، لیکن ایک وقت آیا خدا نے ہمیں یونائٹڈ چرچ میں عبادت کرنے کا موقع دیا۔ کم سے کم ہم 36 سال تھے وہاں پر خدا کی خدمت کر رہے ہیں، اور سارا عزت اور جلال یسوع مسیح کے نام کو دیتے ہیں۔ اور آج ہم خداوند کے نام کو جلال دیتے ہوئے، اور خدا اپنے نام کے لیے ہمیں استعمال کرتا ہے، معجزات ہوتے ہیں، لوگ شفائے پاتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر لوگ گناہوں سے آزادی پاتے ہیں، نجات پاتے ہیں۔ کیونکہ میں خداوند کا لاکھ لاکھ شکر کرتا ہوں، میرا گھرانہ خدا سے جو دور تھا، آج خداوند کے فضل سے میرا گھر اس علاقے میں خداوند کے جلال کے لیے، گواہی کے لیے پہچانا جاتا ہے۔ میں سارا عزت اور جلال یسوع مسیح کے نام کو دیتا ہوں، جس نے میرے گناہوں کی خاطر صلیب پر خون بہایا، اور اسی کے خون کے بہائے جانے کے سبب سے خداوند یسوع مسیح نے مجھے نجات دی، اور میرے لیے مر کر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ اور میں خداوند کا اس بات پر فخر کرتا ہوں کہ میں مسیح کا ماننے والا ہوں، اور آج میں خداوند کی خدمت کرتا ہوں۔ شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ پادری صاحب۔ تو جی ناظرین، بڑی خوبصورت گواہی آپ نے سنی ہے۔ حقیقت میں جس طرح خدا کے خادم نے بتایا ہے کہ میں نے توبہ کی اور میرا گھرانہ بھی نجات پا گیا، تو بائبل بھی بتاتی ہے کہ تو توبہ کر، تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ آج بھی یسوع اپنے جلال کے لیے ایمانداروں کو استعمال کرتا ہے۔ لوگ اپنے گناہوں سے نجات پا رہے ہیں صرف یسوع مسیح پر ایمان رکھنے سے، اور یسوع مسیح نے کہا کہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ وہ کل، آج، بلکہ ابد تک یکساں خداوند ہے، اور اس کا ایک اور بڑا وعدہ ہے، جہاں 2 یا 3 مل کر میرے نام سے جمع ہوں گے، میں وہاں موجود ہوں گا۔ یسوع ان لوگوں کے درمیان موجود ہوتا ہے جو دل کے ساتھ اسے قبول کرتے ہیں، وہ اپنے لوگوں میں آ کر سکونت کرتا ہے۔ اگر آج تک ابھی آپ نے اپنے گناہوں سے توبہ نہیں کی، آپ کے پاس موقع ہے، اپنے گناہوں سے توبہ کیجئے، یسوع کو قبول کیجئے، اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنے۔ تو ناظرین، ابھی وقت ہوا چاہتا ہے، سنیں گے خدا کا خوبصورت کلام۔ ہمارے درمیان خدا کے خادم پاسٹر سیموئل پیارا صاحب موجود ہے۔ پادری صاحب، جو کچھ خدا نے آپ کے دل پر رکھا ہے تاکہ آج ہمارے ناظرین کی انکرجمنٹ کے لیے، میں چاہتا ہوں ضرور کلام کو شیئر کیجئے گا۔ میں پاسٹر سیموئل پیارا، خداوند کا خادم پاسٹر زبلون صاحب، آپ کو سلام پیش کرتا ہوں، اور میں خداوند کا شکر گزار ہوں اس پلیٹ فارم کے لیے، فضل ٹی وی کے لیے، خداوند کے خادم عمران فضل صاحب کے لیے، اور اپنی پیاری بہنہ میوش کے لیے، کہ خداوند اس جگہ کے اوپر خداوند کے خادمین کو بلایا جاتا ہے تاکہ وہ خداوند کے نام کی گواہیاں دے سکیں، جن کے پاس شاید ایسے ریسورسز نہیں کہ خداوند کی آواز دوسروں تک پہنچا سکیں۔ تو میں خداوند کا شکر گزار ہوں کہ خداوند کا کلام جو فرماتا ہے کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ اور پاسٹر صاحب، ایک خدا خادم نے بولا، اگر ہمارے پاس یہ بائبل مقدس لے لی جائے، چھین لی جائے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں، صرف یوحنا کی انجیل رہ جائے۔ وہ یہاں تک بولتا ہے کہ اگر یوحنا کی انجیل بھی ہم سے چھین لی جائے پھر بھی کوئی پرواہ نہیں، صرف یوحنا 3:16 ہمارے پاس رہ جائے کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کہ اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو یہ پروگرام جو کہ گریس فار آل، یقیناً تیتس کے خاتمے جو بیان کیا گیا ہے، کیونکہ خدا کا وہ فضل ظاہر ہوا ہے جو سب آدمیوں کے لیے نجات کا باعث ہے۔ تو خداوند کا فضل ہمارے کاموں کے سبب سے نہیں ہے، خداوند کا فضل کے سبب سے ہمیں نجات ملی ہے۔ اور جب خداوند کا فضل ایسے نہیں ملا، اس فضل کے پیچھے قربانی ہے۔ جو بھی آپ نے گیت سنا، یسوع تیرا بادشاہ، تیرا وہ چپان ہے، تیرا مالک مالک ہوتا ہے، اور مالک کی خواہش ہے کہ اس کی مرضی کے تابع ہوا جائے۔ تو مالک کہتا ہے کہ جب تم میرے حکموں کو مانو گے تو میری خوشی پوری ہو جائے گی۔ تو وہ ہمارا چپان ہے جو ہری ہری چراگاہوں پہ بٹھاتا ہے، وہ ہمارا خداوند چپان ہے جو ہماری فکر کرتا ہے۔ جب میں نے یہ گیت لکھا تو اس کا ایک مصرع میں نے اپنے پاسٹر صاحب کو بتایا کہ پاسٹر صاحب، میں نے یہ مصرع ایسا ہے
तो पास्टर साहब ने बोला कि भाई सैमुअल इसको आप थोड़ा सा चेंज कर दें, लेकिन वो मिसरा मैं समझता हूँ कि यकीनन खुदावन जिंदा खुदा की वो हालत है जो वो अपनों के घरों में जाता है, उनकी ज़िंदगी में जाना चाहता है, लेकिन अंदर से दरवाजे बंद हैं। तो पास्टर साहब वो मिसरा कुछ ऐसा था, मैं आपके सामने वो ज़रूर बयान करूँगा। तेरे दिल में आके यीशु वो हमेशा रहना चाहता, तेरे दिल में आके यीशु वो हमेशा रहना चाहता, तेरे साथ वो साथ मिलके खाना आज है खाना चाहता, तेरे साथ वो साथ मिलके खाना आज है खाना चाहता। देख बंद तेरे दिल के बूहे कैसा वो परेशान है। आज भी तो ऐसा ही हो रहा है। खुदा चाहता है कि वो अपनों से बात करें, अपने उसके पास ठहरे, उससे बातें करें, लेकिन आज जिनके ऊपर फजल हुआ, जिनके लिए मसीह ने अपनी जान दी, जिनके लिए उसने कोड़े खाए ताकि हम शिफा पाएं, आज यीशु की गवाहियां कम, बीमारियों की गवाहियां ज़्यादा हो रही हैं। जिसने हमें अपने खून से निजात दी, हम पे फजल किया, चाहता है कि हम उसके लिए दरवाज़ा खोलें। फिर इसी गीत का फिर मिसरा मैंने चेंज किया था कि लेके आया तोहफा ज़िंदगी का कैसा वो मेहमान है। तो यकीनन आपने इस गीत को सुना, बार बार सुने, खुदा को बरकत अता फरमाए। तो आज खुदा कलाम में से जो मैं आप तक पहुंचाना चाहूँगा अजीज़ों, ज़बूर 23 की हम तलावत करेंगे। और हम सब जितने भी पढ़े लिखे हैं या जिनको नॉलेज है तालीम का, उन्हें मालूम है कि जब एक सेंटेंस मुकम्मल होता है तो बाद में स्टॉप आता है। इट मीन कि अब ये सेंटेंस मुकम्मल है। लेकिन ज़बूर 23 के अंदर 2 आयात ऐसी हैं, छोटी आयात हैं, लेकिन बीच में से उनको काटा गया, स्टॉप बीच में डाला गया है। तो आप अजीज़ों को ज़बूर 23 जिसमें सब नामों की, खुदा के सब नामों की बरकत मौजूद है, इसकी पहली आयत जो हम पढ़ते हैं कि खुदावन मेरा चुपान है, स्टॉप, बीच में स्टॉप आता है। इसका अगला हिस्सा है मुझे कमी ना होगी। खुदावन मेरा चुपान है। तो जो चुपान है वो भेड़ों का है, और भेड़े के बारे में खुदा फरमाते हैं कि मेरी भेड़ें मेरे पीछे पीछे चलती हैं और मेरी आवाज़ सुनती हैं। तो खुदावन मेरा चुपान है, स्टॉप। जो अपना चुपान मानते हुए खुदावन को उसकी ज़िम्मे स्टे करते हैं, उसको वक्त देते हैं। बिशप सैम से एक बहना कहने लगी कि बिशप साहब मेरे लिए प्रेयर की जाए, मेरे लिए दुआ की जाए, मेरे घर में बहुत मुसीबतें परेशानियां हैं, मेरे लिए दुआ की जाए, मेरे शौहर का काम नहीं लग रहा, मैं ये है बहुत मुश्किलात हैं। तो खुदावंद का खादम बिशप साहब कहते हैं कि क्या बेटा आप कितनी दुआ करते हो? तो वो कहने लगे कि मैं तो कोई दुआ करती हूँ कोई 5 मिनट, कभी 10 मिनट। तो बिशप साहब बोलते हैं कि बेटा दिन में कितने घंटे होते हैं? उस बीबी ਨੂੰ दिन ਦੇ ਇਹ ਵੀ याद नहीं कि किन्ने घंटे होंगे ने, वो भी बिशप साहब ने याद दिलाया कि 24 घंटे होंगे ने। तो खुदा के खादम ने बोला कि बेटा 24 घंटों में खुदावंद के हजूर में हमारी दुआ की दायिया की 2 घंटे 40 मिनट बनते हैं। तो कितना दुआ कर रही है, कितना खुदा के हजूर में टाइम दे रही है, स्टॉप हो रही है, अपने आप को दुनियादारी से छूट के खुदा को टाइम दे रही है। खुदा को टाइम ना देना
यही हमारे लिए मुश्किलात का बायस है। और जो खुदावंद को अपना चुपान मानते स्टॉप करते हैं, उनकी ज़िंदगी में अगला लेवल शुरू होता है कि मुझे कमी ना होगी। जब टाइम ही नहीं दिया जा रहा, आज लोगों के पास फेसबुक है, रात भर फेसबुक चलाते हैं। किसनू लभ देने, किहड़े फेस नू लभ देने? ਉਹਦਾ ਫੇਸ को नहीं लभ दे जिदे फेस ते ज़िंदगी है उसकी, उन्होंने उस पे नज़र की और सब मुनव्वर हो गए, उनके चेहरे पे शर्मिंदगी ना होगी। तो जीज़ो, आपको मैं यही बताना चाहूँगा आज के मैसेज के वसीले से, उन्होंने अपना चुपान मानते होया उधर हमेशा दरवाजे खोल के रखो। मतलब छड्डो सब चीज़ां दुनियादारी नू, कुछ नहीं मिलना। अपने रब दे कलाम नू जिहड़ा चुपान है, जो हमारा खुदावंद है, और उसका दूसरी आयत के बीच में वाला हिस्सा है कि तूने मेरे सर पर तेल मला। स्टॉप। वो ते हजूर झुकिया जाए तो ਜਿਹੜਾ तेल मलदा है वो चाहता है कि ਉਹਦੇ ਚਰਨਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠਿਆ ਜਾਵੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੀ ਹਜ਼ੂਰ 'ਚ ਬਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਵਕਤ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਖੁਦਾ ਉਹਨੂੰ ਮਸਾ ਕਰਦਾ है। तो ਜਿਹਨੂੰ खुदा मसा करे फिर गवाही मिलती है कि मेरा प्याला लबरेज होता है। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर में साथ साथ रहेंगी। और मैं ज़रूर आपसे फिर बोलूँगा, मैं भी समझता हूँ कि मुझ में कमियाँ, हम सब यहाँ पे जितने शायद उतना टाइम नहीं दे रहे। हो सकता हम 10 मिनट दुआ करते हो, 4 मिनट दुआ करते हो, लेकिन दै यकीन नहीं दे रहे। अज चर्चा दै यकीन तलीम दी जा रही है, दुआ की को नहीं, दै यकीन तलीम दी जा रही है। वो जेड़े बदन ने खुदा दी हजूरी जाना है, पैसे तो इत्थे रह जाने आ, जी बदन ने खुदा दी हजूरी जाना, वो किन्नी दै यकीन दी जा रही है। कोशिश करो, खुदावन वक्त लंघ गया तो वापस नहीं आएगा। अज का दिन कल कभी नहीं आएगा, तो की पता कल का दिन आना कि नहीं आना। आज का वक्त है कि हम खुदा के जुर्म में उसको अपना चुपान मानते हुए उसके लिए अपने दिल के दरवाज़े खोलें, कहें कि तू मेरा बादशाह है, मेरा चुपान है, मेरा ईमान है, पाके दुख तुझे सुख दिया है, कैसा वो मेहरबान है। खुदा इस कलाम के वसीले से आप तमाम अजीज़ों को बरकत फरमाए, और फजल टीवी की सारी इंतज़ामिया के लिए मैं फिर शुक्रगुज़ार हूँ। खुदा के खादम आपका भी शुक्रगुज़ार हूँ, और पास्टर इमरान साहब का भी शुक्रगुज़ार हूँ, अपनी प्यारी बहना मैविश का भी, और साथ में जो जितने भी मेरे साथ में भाई इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं उनके लिए भी मैं खुदा का शुक्रगुज़ार हूँ। बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो जी नाजरीन, बड़ा खूबसूरत पैगाम आज आपने सुना है चुपान के ताल्लुक़ से। हकीकत में खुदावंद मेरा चुपान है, मुझे कमी ना होगी। ये जो शख्स लिख रहा है, खुदा का बंदा दाऊद, आप सब जानते हैं कि वो चरवाहा भी था, और इस जगह पर जब वो लिख रहा है वो अपने आप को चरवाहा नहीं पेश कर रहा, अपने आप को वो भेड़ की जगह पर रखकर खुदावंद को कहता है कि खुदावंद मेरा चुपान है, यानी मैं उसकी भेड़ हूँ। और आगे लिखा है कि मुझे किसी चीज़ की कमी ना होगी। हकीकत में जो खुदावंद को अपना चुपान मानते हैं उनकी ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी नहीं होती। अगर पुराने अहदनामा को देखा जाए तो एलिया की ज़िंदगी को देख लें तो हम देखते हैं उस मुल्क के अंदर काल पड़ा, लेकिन एलिया को खाने के लिए कौवे रोटी पहुंचाते थे। सारपत की बेवा को खुदावंद ने तैयार किया, और बाइबल ये बताती है कि शेर बब्बर का बच्चा तो हाजतमंद रह सकता है, लेकिन मेरा तालिब कभी भूखा नहीं रह सकता। जो खुदावंद को अपना चुपान मानते हैं, खा वबाएँ आ जाएँ, खा मुश्किलातें आ जाएँ, जो कुछ मर्जी हो जाए, लेकिन खुदा ईमानदार को खाने के लिए अच्छा क्या कह लें कि अच्छी रोटी देता है। और बाइबल मुकद्दस में भी लिखा है, बस खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तब वो तेरे रोटी और पानी पर बरकत देगा। अगर नए आदनामे का मुताला करें तो यूहन्ना की अंजील 10वें बाब में यीशु मसीह ने कहा, मैं अच्छा चरवाहा हूँ, यानी मैं चुपान हूँ। तो हकीकत में यीशु मसीह चुपान जिस जगह पर होता है किसी चीज़ की कमी नहीं होती। बेशुमार भीड़ सारा दिन उसके साथ ही। शागिर्दों को शाम को मसीह ने कहा इनके लिए खाने का इंतज़ाम करो, और उन्होंने कहा यहाँ तो कुछ भी नहीं, ना होटल, ना रेस्टोरेंट, ना कोई ऐसी जगह जहाँ से ज़्यादा खाना दस्तयाब हो सके। एक बच्चे के पास 5 रोटियां और 2 मछलियां थी, और खुदावंद यीशु मसीह चुपान ने उसे अपने हाथों में लिया तो हम देखते हैं बेशुमार खाना बढ़ गया, 12 टोकरे फिर भी बच गए। जो आज भी खुदावंद को अपना चुपान, अपना चरवाहा मानते हैं, उनकी ज़िंदगियों के अंदर, उसके ख़ानदानों के अंदर, कलीसियाओं के अंदर किसी चीज़ की कमी नहीं रहती। इसलिए यीशु को अपना चुपान मानिए तो यकीनन आप बरकत पाएंगे। तो नाज़रीन, अब हम आपके लिए दुआ करेंगे, तो आइए अपनी आंखों को बंद कीजिए, सरों को झुकाएं, हम आपके लिए दुआ करेंगे। खुदावंद प्यारे आसमानी बाप, कादर मुतली खुदा,
ہم سارے خدا مل کر یسوع کے نام میں جتنے اس وقت بیمار ہمیں واچ کر رہے ہیں، ہم یسوع کے نام میں ان کی تمام بیماریوں کے ساتھ کلام کرتے ہیں۔ اے خداوند جو لاہور شہر سے، ملک پاکستان کے کسی صوبے سے، ملک پاکستان سے باہر بھی جو ہمیں واچ کر رہے ہیں، جو بیمار ضرورت مند ہیں، ہم یسوع کے نام میں ہر طرح کی دردوں کو، ہر طرح کی پرابلمز کو، ہر طرح کے خوف کو، ہر طرح کی غربت کو، ہر طرح کے ہیپاٹائٹس اے بی سی کو، بلڈ پریشر کو، شوگر کو، اے خداوند کینسر کو، رسولیوں کو، یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں کہ ان بدنوں کو چھوڑو۔ اے خداوند یسوع مسیح کے نام میں اپنے پیاروں کو چھو اور ہر طرح سے شفا بخش دے تاکہ تیرا نام عزت اور جلال پائے۔ اپنے پیارے بھائی پاسٹر عمران فضل کے لیے، سسٹر مہوش کے لیے بھی برکت اور سلامتی کی دعا مانگتے ہیں۔ اپنے ملک پاکستان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، صدر کے لیے، وزیر اعظم کے لیے، وزیر اعلیٰ کے لیے، عدلیہ کے لیے، پاک فوج کے لیے، اے خداوند تمام انٹیلیجنس اداروں کے لیے، پاکستان کے ہر ایک شہری کے لیے برکت اور سلامتی کی دعا مانگتے ہیں۔ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ تو نے ہماری دعا کو سنا، قبول فرمایا، یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔ تو جی ناظرین، ہم نے آپ کے لیے دعا کی، ہم ایمان رکھتے ہیں کہ یقیناً خداوند نے آپ کو چھوا ہے، آپ ضرور گواہی دیں گے۔ آپ کے اچھے فیڈ بیک کے لیے بھی ہم آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ خداوند ہر طرح سے آپ کو سنبھال کر اپنی پناہ میں رکھیں۔ تو ناظرین، ابھی وقت ختم ہوا چاہتا ہے، لیں گے آپ سے اجازت۔ تو پادری صاحب تھینک یو ویری مچ، آپ نے خوبصورت کلام ہمارے ناظرین کے سامنے شیئر کیا۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ پاسٹر مختار صاحب آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اس طرح پادری صاحب آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پیارے بھائی جشوا، آپ کو بھی خداوند اپنے جلال کے لیے اور زیادہ استعمال کرے۔ تو جی ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے نئے پروگرام کے ساتھ، نئے کلام کی خوبصورت باتوں کے ساتھ۔ گاڈ بلیس یو آل۔ پاکستان زندہ باد۔